बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नादरीन, पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त सुपर ओवर का खेल जारी है कि एक जानिब तो इमरान खान बार बार इस्टेब्लिशमेंट को, अफवाज पाकिस्तान को वो एक ही पैगाम पहुंचा रहे हैं कि जनाब आएँ, बैठ कर बात करते हैं, अपना नुमाइंदा जो है उसको मुज़ाकरात के लिए मुकर्रर करें। लेकिन दूसरी जानिब से इस वक्त कोई बहुत बड़ी डेवलपमेंट जो है वो देखने को नहीं मिल रही। अडयाला जेल से बहुत सी खबरें भी सामने आई कि इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के कोई नुमाइंदे हैं, उनकी मुज़ाकरात हो रहे हैं। लेकिन जनाब आज जो अडयाला जेल में गैर मामूली नकलो हरकत पाई गई है, दिस इज़ वेरी सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट जो मैंने आपके सामने रखनी है कि आजकल अडयाला जेल में जो भौचाल मचा हुआ है, जो आज इमरान खान साहब की जो स्टेटमेंट सामने आई हैं, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आप इसको सादा अल्फाज में कहें कि इमरान खान की आर्मी चीफ को मिस कॉल, तो कहना गलत नहीं होगा। ये मामला और माजरा क्या है, इस हवाले से तमाम तर डिटेल्स मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है कि पाक फौज से अब तक का सबसे बड़ा मुतालबा कर दिया गया है। ये मुतालबा क्या है, होने क्या जा रहा है, और ये ऊंट किस करवट बैठेगा। और फिर दूसरी जाने फायरवॉल के बढ़ने की खबर भी जनाब सामने आ चुकी है। ये फायरवॉल की जो खबर जिस सहाफ़ी ने ब्रेक की, आज उन्होंने दूसरा बड़ा दावा भी कर दिया है, यानी कि फायरवॉल जो है वो मुकम्मल तौर पर बढ़ गई है। इस हवाले से तमाम तर डिटेल्स आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नादरीन, जमाते इस्लामी का जो धरना इस वक्त रावलपिंडी में जारी है, वो धरना मैंने आपको बहुत पहले बता दिया था कि ये हुकूमत गिराव तहरीक में तब्दील हो जाएगा। और फिर 2 दिन पहले जमात इस्लामी ने ये इशारा दे दिया कि अगर हमारे मुतालबात ना मानेंगे तो फिर ये धरना वाक़तन जो है वो हुकूमत गिराव तहरीक में बदल जाएगा। तो आज अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ रहीम रहमान ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म, उनकी भतीजी और ब्यूरोक्रेट्स छोटी गाड़ियों में क्यों नहीं बैठ सकते, अवाम हुकूमती मराहत अपने बिलों में क्यों अदा करें। धरने से लोगों में उम्मीद पैदा हुई है, पीछे नहीं हट सकते। आज तारीखी धरने का 9वां दिन है और अपने हक लेकर यहाँ से उठेंगे। हमारा धरना अवामी कुव्वत बनता जा रहा है। रावलपिंडी में उन्होंने धरने की शुरुआत से खिताब करते हुए कहा कि कौम के सामने अपनी मराद कम करने का ऐलान क्यों नहीं करते। तो जनाब वो ये बात कर रहे हैं बेसिकली कि मुतालबात से हम पीछे नहीं हटेंगे। और जमात इस्लामी ने मुल्क भर में धरनों का ऐलान कर दिया है। अब जमात इस्लामी जो है वो धरने कर रही है। अब इसका जो दूसरा अगर आप इसको एंगल देखें कि जमात इस्लामी के धरने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत को कम करने के लिए भी किए जा रहे हैं कि पीटीआई जो है उन्होंने जिस तरह से एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया बनाया और वो मकबूल हो गया, वो अवाम ने उसको वोट दिया, 3 करोड़ अवाम ने वोट डाल दिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एक मकबूल तरीन जमात बन गई। इससे शायद कोई भी सहाफ़ी या कोई भी सियासतदान या कोई भी ताकतवर वो इससे शायद रूगर्दानी ना करे, क्योंकि इमरान खान की मकबूलियत तो है। ये आप इसको जनाब आप नाराज़ हों या खुश हों, ये बात तो आपको मानना पड़ेगी। खान साहब जो हैं वो तो मकबूल हैं। लेकिन जनाब इस सब के अंदर अब जो मामला बना कि फायरवॉल जो है वो लगाएगी, सोशल मीडिया पर एंटी स्टेट बयानियाँ बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हद तक बढ़ गया था। स्टेट को बदनाम करने की कोशिशें हो रही थी, स्टेट के खिलाफ प्रोपेगेंडा भी हो रहा था। और फिर जब ये सारा मामला हद से आगे गुजरता है तो फैसला ये किया जाता है कि पाकिस्तान में फायरवॉल लगाई जाएगी। फायरवॉल लगाकर नैरेटिव को कंट्रोल किया जाएगा, सोशल मीडिया की आवाज़ों को बंद किया जाएगा और फिर जो एंटी स्टेट बयानियाँ हैं उसको रोकने में मदद हासिल होगी। अब खबर क्या है, जिस सहाफ़ी ने इस खबर को रिपोर्ट किया था वो जनाब उन्होंने ये खबर दी है कि जनाब ये जो फायरवॉल लगाई गई है इसका तजर्बा नाकाम हो चुका है। फायरवॉल का तजर्बा नाकाम हुआ, टेक्नोलॉजी चाइना को वापस भेजी जा रही है। हमाद हसन साहब जो हैं उन्होंने इस खबर को रिपोर्ट किया कि ये मामला बना क्योंकि कुछ दिन पहले फायरवॉल जो है उसका तजर्बा किया गया था। पाकिस्तान भर में इंटरनेट की जो सर्विसेज हैं उसको डाउन हो गई, लेकिन फिर भी फायरवॉल जो है वो जो अपने आदाब थे इनके उसको ये पूरा करने में नाकाम रहे हैं। तो अब ये फायरवॉल का तजर्बा मुकम्मल तौर पर जनाब नाकाम हो चुका है। एक खबर तो ये है। मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ। आप स्क्रीन के ऊपर जनाब ये तस्वीर देख रहे हैं, ये डॉक्टर इफ्तिखार दुरानी साहब की तस्वीर है। 1 साल पहले इनकी आखिरी ट्वीट थी और उस ट्वीट में उन्होंने कहा था कि मैं आई एम सेफ अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू एवरीवन फॉर द प्रेयर्स एंड बेस्ट विशेस। और उस ट्वीट के बाद 1 साल हो चुका है, डॉक्टर इफ्तिखार दुरानी को जो है वो मंजराम से लापता हैं। वो कहाँ पर गायब हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहे। वो जनाब उनको पहले उठाया भी गया था, वो अगवा हो गए थे, तो उसके बाद आज तक जो है वो उनका आता पता नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनके हवाले से क्यों आवाज़ नहीं उठा रहे? ये जनाब इनकी इंटेलेक्चुअल बदयानती है कि पीटीआई के लोग जो हैं अपने इनके जो धड़ेबाजी हैं वो सिर्फ अपने धड़ों को मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं। बाकी जनाब ये सारी चीज़ें आपने देख ली। अब आ जाएँ असल खबर की जानिब कि इमरान खान साहब ने जनाब आर्मी चीफ को जो मिस कॉल दी है
اور اڈیالہ جیل میں غیر معمولی نقل و حرکت دیکھی گئی ہے. یعنی کہ پاک فوج سے جو بڑا مطالبہ کیا گیا وہ مطالبہ کیا ہے؟ خان صاحب چاہتے کیا ہیں؟ ایک جانب خان صاحب نے کہا کہ آئیں بیٹھ کر مذاکرات کرتے ہیں. حامد میر صاحب کا دعویٰ بھی آپ کے سامنے میں نے کل رکھا کہ حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان 3 بار مذاکرات کو سبوتاج کر چکے ہیں اور چوتھی کوشش کی جا رہی ہے کسی پلیئر کی جانب سے کہ کوئی مذاکرات کر لیں اور وہ چوتھا راؤنڈ لگانے کی کوشش ہو رہی ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے بیانیے میں تھوڑی سی جو ہے وہ لچک پیدا ہوئی ہے. عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ ملک اور قوم کی خاطر جناب مذاکرات کیے جائیں اور یہ پاکستان کی بہتری بھی ہے, ہمارے ملک کی بہتری بھی ہے. حکومت یہ سازش کر رہی ہے کہ عوام کو اور افواج پاکستان کو آمنے سامنے لا کر کھڑا کیا جائے اور 9 مئی جو ہے اس کے پیچھے کھڑا ہوا جائے اور 9 مئی کا بیانیہ استعمال کر کے وہ اقتدار پر قابض رہیں. لیکن یہ جو ہے وہ صدا حکومت نہیں چلتی رہے گی, واپسی تو ہوگی. خان صدا اڈیالہ جیل میں نہیں رہے گا, وہ بھی واپس آئے گا, وہ بھی سیاست کرے گا. اور آپ کو پتہ ہے کہ پاپولر خان ہے اور پاپولر خان جب باہر آئے گا تو اڈیالہ جیل سے جو آپ منظر دیکھیں گے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. یعنی کہ آپ امیجن کریں کہ عمران خان جیل سے باہر, اب ایک سیکنڈ کے لیے امیجن کریں کہ عمران خان جیل سے باہر آ رہے اور آپ پھر دیکھیں کہ پاکستان جو ہے اس کا چپا چپا بھر جائے گا. اور یہ پاکستان جو ہے ہمارے بڑوں کو سوچنا چاہیے کہ دیکھیں عمران خان پاپولر تو ہے, عمران خان صاحب انگیجمنٹ کریں, بیٹھ کر بات کریں اور اس میں پاکستان کی بہتری ہے, ہماری ملک کی معیشت کی بہتری ہے اور اس میں قوم کی بہتری بھی ہے اور اداروں کی وقار جو ہے جس کو آپ ایسے کہہ لیں کہ مجروح کیا گیا وہ جناب آپ اس کو ری امیجن بھی کر سکتے ہیں. عمران خان صاحب کے دور میں جس طرح سے 1 پیج کی بات ہوا کرتی تھی, جیسے ہمارا یہ SPR کے ادارے کی پوری دنیا کے اندر عزت تھی, انڈیا بھی کہا کرتا تھا کہ ایسا ادارہ ہم نے اپنے پاس لینا ہے. جس طرح سے ہم 5th جنریشن وارفیئر میجر جنرل آصف وفود صاحب کے دور میں لڑ رہے تھے اور آج وہ لیفٹنٹ جنرل ہیں, تو یہ جناب ساری صورتحال ہے. تو آج خان صاحب جو ہیں انہوں نے اڈیالہ جیل میں کچھ اہم ترین باتیں کی ہیں, وہ باتیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایک تو چیز یہ ہے کہ شعیب شاہین انہوں نے اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ عمران خان نے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے اور نمائندہ مقرر کرنے کا نہیں کہا. پارلیمنٹ سپریم نہیں ہو سکتی, پارلیمنٹ آئین اور قانون بناتی ہے, بدنیتی پر مبنی قانون سپریم کورٹ ختم نہیں کر سکتی اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف ورزی کی جا رہی ہے اور پارلیمنٹ اس کو نہیں توڑ سکتی. اب دوسری جانب اب عمران خان صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ بڑی عام ہیں. عمران خان صاحب نے فوج سے بڑا مطالبہ بھی کر دیا ہے, آرمی چیف صاحب کو مس کال بھی دے رہے ہیں, وہ کی معاملہ کیا ہے. سب سے پہلے تو شیر افضل مرود صاحب کو رات کے پارٹی سے نکالا گیا, ان کی بنیادی رکنیت کو معطل کر دیا گیا اور اس میں یہ لکھا گیا, جو پریس ریلیز جاری ہوا ایڈیشنل سیکرٹری جنرل کی جانب سے فردوس نقوی صاحب جو ہیں وہ جاری کرتے ہیں, اس میں لکھا گیا کہ اگر یہ عزت دار ہیں تو قومی اسمبلی کی رکنیت سے استعفیٰ دیں, گھر چلے جائیں. اور پھر اس کے بعد PT کے چیئرمین میرے گور نے اس سے لا علمی کا اظہار کر دیا کہ جناب مجھے تو پتہ نہیں ہے, میں عمران خان سے ملاقات کر کے جو ہے وہ جو چیزیں ہیں وہ واپس کروں گا اور یہ جو نوٹیفکیشن ہے اس کو بھی واپس کروایا جائے گا. اب عمران خان صاحب نے جناب شیر افضل مرود کے حوالے سے صحافی نے سوال پوچھ لیا, عمران خان وہ اس سوال کا جواب دینے سے گریز کرتے رہے. دوران سماعت جو اڈیالہ جیل میں سماعت چل رہی تھی, عمران خان صاحب تے جناب صحافی نے نکالے جانے کے حوالے سے شیر افضل مرود کے 3 بار سوال پوچھا. پھر خان صاحب جو ہے انہوں نے کسی بھی سوال کا جواب نہیں دیا اور آخر پر انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ بعد میں بات کریں گے. تو اس معاملے میں پاکستان تحریک انصاف کے قائم مقام سیکرٹری اطلاعات شعیب شاہین کا کہنا ہے کہ شیر افضل مرود کو عمران خان کی ہدایات پر پارٹی سے نکالا گیا ہے. اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور عمران خان کے وکیل نعیم حیدر پنجوتھا نے بھی کہا کہ شیر افضل مرود کی پارٹی رکنیت کی منسوخی کے نوٹیفکیشن کو درست قرار دیا اور انہوں نے کہا کہ یہ بالکل درست فیصلہ ہے. اب جناب عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے جو سب سے واضح چیزیں کرتی ہیں, انہوں نے کہا کہ اس حکومت سے کیا مذاکرات کروں, جو 4 حلقے کھلنے سے ختم ہو جائے گی, میں اس حکومت سے مذاکرات کروں, اس کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے. انہوں نے جو ہے وہ پھر یہ بات کی کہ میں نے محمود خان اچکزئی کو سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کا کہا ہے, محمود خان اچکزئی سیاسی جماعتوں سے بات کریں گے. سب سے بڑا یو ٹرن وہ ہے جس نے ووٹ کو عزتوں کا نعرہ لگایا اور ووٹ کو عزت دیں. عمران خان نے اپنی جماعت کی حکومت کے PK میں شامل اراکین کو سخت پیغام دیتے ہوئے کہا کہ اپنے محکموں میں بدعنوانی اور گورننس کے معاملات پر ان کا محاسبہ کیا جائے گا. اور پھر عمران خان صاحب سے معافی سے متعلق جو ہے وہ سوال پوچھا گیا. خان صاحب جو ہیں انہوں نے کہا کہ میں کیوں معافی مانگوں, معافی وہ مانگیں, ظلم میرے ساتھ ہوا, مجھے رینجرز نے اغوا کیا, تو میں کس چیز کی معافی مانگ لوں. یہ جناب کیٹاگوریکلی خان صاحب نے پیغام جناب پہنچا دیا ہے. وہ چاہتے ہیں خان صاحب کے مذاکرات ہوں کیونکہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ کسی بھی بڑے مس ایڈونچر کا متحمل نہیں ہو سکتا. ہم نہیں چاہتے کہ پاکستان میں جمہوریت کو ڈیریل کیا جائے یا پھر جو ہے وہ ایسی حکومت یہاں پر آ کے بیٹھ جائے کہ سیاستدان ناکام ہو جائیں اور پھر بڑوں کو یہ فیصلے کرنے پڑیں یا بڑوں کو کنٹرول جو ہے وہ سنبھالنا پڑے. تو پاکستان کی اللہ تعالیٰ حفاظت کرے. اب تک رہتے ہیں, اپنا خیال رکھیے گا اور اس طرح اپنے آزمی خیر خنیلہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.